اصل میں یہ کلچرل چیزیں ہیں تو پسند کرتے ہیں لوگ, پہنتے ہیں. یہ بلوچی کپڑے کے ساتھ بہت اچھا بھی لگتا ہے, تو اس لیے لوگ مری چوٹ پہنتے ہیں بڑے شلواروں کے ساتھ. اور یہ تو زیادہ اکثر یہاں بلوچستان میں بنتا ہے, سمجھا میرے پاس. یہ مطلب پشاور پنجاب سے مال آتا ہے, یہاں پر زیادہ بنتا ہے. یہ مشہور بھی ہے, یہ کوالٹی میں بھی اچھا ہے. بلوچستان کے چپل خاص, باہر ملک بھی جاتا ہے یہ چپل.